نیشنل ٹی بی کنٹرول پروگرام اور عالمی ادارہ صحت ٹی بی کے خاتمے کے لیے پرعزم قومی ٹی بی مشاورتی کانفرنس کا انعقاد. چاروں صوبوں میں ٹی بی کے غیر رجسٹرڈ مریضوں تک پہنچنے کی حکمت عملی تیار کی گئی. شرکاء نے مرض کے خاتمے اور مستقبل کے لیے مزید ٹھوس اقدامات اپنانے پر غور کیا. ملک بھر میں 1700 ہیلتھ سینٹر مریضوں کو ٹی بی کے علاج کی سہولیات دی جا رہی ہیں. پروینشل ڈائریکٹر ٹی بی کنٹرول پروگرام پنجاب ڈاکٹر زرفشاں طاہر کا کہنا تھا کہ ٹی بی کے خاتمے کے لیے لیڈی ہیلتھ ورکرز کی خدمات لی جا رہی ہیں. کانفرنس کے شرکاء نے ٹی بی کے مرض کے خاتمے کے لیے چاروں صوبوں کا مل کر بیٹھنا خوش آئند قرار دیا. کیمرامین حافظ عظیم کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز.